रवा माली साल मईशत की अबूरी शरह नमू 2.86% रही, जबकि हदफ 3.6% था। रवा माली साल के इकनॉमिक सर्वे को हतमी शक्ल दे दी गई। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब आज इक़्तिसादी सर्वे पेश करेंगे। जियो न्यूज़ को हासिल दस्तावेज़ के मुताबिक रवा माली साल फी का सालाना आमदन $1680 से बढ़कर $1824 हो गई। रवा माली साल ज़रई शोबे की ग्रोथ 2% हदफ के मुकाबले में सिर्फ 0.56% रही। अहम फसलों की ग्रोथ मनफी 13.49% रही। कॉटन जिनिंग की ग्रोथ भी मनफी 19% रही। तामीरात के शोबे की शरह नमू 6.61% रही, जबकि ग्रोथ का हदफ 5.5% मुकर्रर था। रियल स्टेट सरगर्मियों की ग्रोथ 3.75% रही। उसमें हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, हमारा फिस्कल डेफिसिट है, हमारी करेंसी की स्टेबिलिटी है, हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, हमारी इन्फ्लेशन है, वो उस लेवल पे आ चुकी हैं कि अब हमने इसको आगे कैसे लेके जाना है। इस बजट में बहुत वो इस्लाहात ला रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़ सके इंशाल्लाह ताला। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि एक रात में सब कुछ तब्दील नहीं किया जा सकता, कुछ वक्त दरकार है। आज हर कोई मान रहा है कि मुल्की मईशत में बेहतरी आ चुकी है। कमालिया में जियो न्यूज़ से गुफ्तगू कहा, मुल्की मईशत में जो इस्तेहकाम आया है उसको आगे लेकर जाएंगे। आज इक़्तिसादी सर्वे आ रहा है, 10 जून को बजट पेश करेंगे। इस बजट में ऐसे इक़दाम कर रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़ेगा। एक साल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में माशी बेहतरी आई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आलमी इस्लामी रहनुमाओं को टेलीफोन, ईद की मुबारकबाद दी। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों मुल्कों का बुनियादी मफादात पर एक दूसरे की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अयादा। शहबाज शरीफ ने हालिया पाक भारत कशीदगी में मजबूत और गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। सदर एर्दोगान ने पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टेलीफोन पर ओमान के सुल्तान हैसम बिन तारिक को भी ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। सुल्तानत ओमान के साथ तमाम शोबों में दो तरफा ताउन मजीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया बहरान में ओमान के मौक़िफ़ पर शुक्रिया अदा किया। कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात के लिए हिमायत को सराहा। शहबाज शरीफ का कज़ाकिस्तान के सदर को भी टेलीफोन, ईद की मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। पाकिस्तान के पार्लिमानी वफ़द की क़यादत करने वाले बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है कि भारत का पाकिस्तान के पानी की फराहमी बंद करना एटमी जंग की बुनियाद रखने के मुतरादिफ है। वाज़ेह कर चुके हैं कि पानी की तरसील रोकना हमारे लिए ऐलाने जंग के बराबर होगा। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारत खाने में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि भारत को अपने तैयारे के गिरने का इतराफ़ करने में भी 1 माह लगा। आज तक भारत किसी को नहीं बता सका कि मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में हमला करने वाले कौन थे। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि खदशा है कि भारत अमरीकी सदर की कोशिशों से हुई सीज़ फायर को सबूताज करेगा। अमरीकी कोशिशों से सीज़ फायर हासिल किया है मगर अमन हासिल नहीं किया। पायदार अमन हासिल करने के लिए अमरीका को भारत को मुज़ाकरात पर आमादा करना होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दोस्त ममालिक के सरबराहों से राब्ते हुए पाक भारत कशीदगी में दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में अजीम कामयाबी मिली। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब कामयाब रहा। ट्रंप बमुकाबला मस्क, सियासी, माशी और खलाई महाज पर ताकतवर शख्सियात की खतरनाक जंग छिड़ गई। हुकूमती बजट बिल के खिलाफ एलन मस्क की मुमकिना फंडिंग। सदर ट्रंप ने एलन मस्क को खबरदार कर दिया। कहा कि अगर मस्क ने बजट बिल के खिलाफ वोटिंग के लिए डेमोक्रेट्स अरकान की फंडिंग की तो उसे खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। 3 जून को एलन मस्क ने ट्रंप के बिग ब्यूटीफुल बिल को मालियाती बद इंतजामी करार दिया था। जवाब में ट्रंप ने मस्क को दिमाग से महरूम करार देकर स्पेस एक्स के $38 अरब के मुआहदे मनसूख करने की धमकी दी थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चारों वज़राए आला, गवर्नर्स और मुल्की सियासी क़यादत को टेलीफोन, ईद की मुबारकबाद दी, नेक ख्वाहिशात का इजहार किया।
वज़ीर आज़म का स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान, वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी, वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल को टेलीफोन और ईद की मुबारकबाद। JUI के अमीर मौलाना फजलुर रहमान और अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान को भी टेलीफोन। आफ्ताब शेरपाव, अवैस नूरानी को भी टेलीफोन किया और ईद की मुबारकबाद दी। सियासी रहनुमाओं ने भी वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ का चौधरी सालिक हुसैन से भी टेलीफोनिक राब्ता, ईद की मुबारकबाद दी। चौधरी शुजात की सेहतयाबी के लिए दुआ की। ईद का दूसरा दिन बारबेक्यू पार्टीज और दोस्तों की महफिलों के नाम घरों की छतों पर, पार्क्स में और फार्म हाउसेज पर बारबेक्यू पार्टीज का इनेकाद। यार दोस्तों की मज़ेदार डिशेस से तवाज़ो। ईद के तीसरे दिन के लिए भी प्रोग्राम फाइनल कर लिए गए। ईद के मौके पर मलका कौसार मरी में 46,000 से ज़्यादा गाड़ियां दाखिल हुईं। पुलिस की इजाफी नफरी भी तैनात। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर और पेशावर समेत मुल्क के छोटे बड़े शहरों में कुर्बानी के जानवरों की आलाइशें उठाने का काम जारी। कराची में गार्डन, गुरुमंदिर की गलियों और शार पाकिस्तान पर आलाइशें पड़ी होने की शिकायत। मेयर कराची के मुताबिक शहर से 26,509 टन आलाइशों और कचरे को लैंडफिल साइट्स पर मुंतकिल किया गया है। ईद के पहले रोज लाहौर, शेखपुरा, ननकाना साहब और कसूर में 34,000 टन आलाइशें उठाई गई हैं। पेशावर में ईद के पहले रोज तकरीबन 5,000 टन आलाइशें तलब की गईं। शहरियों से सिर्फ मुकर्ररा कलेक्शन पॉइंट्स पर आलाइशें फेंकने की अपील। सखर के गुंजानाबाद इलाकों से आलाइशें उठाने का काम सुस्त रवि का शिकार। फैसलाबाद में शहरियों की आलाइशें फौरी न उठाने की शिकायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सूबे में जारी सफाई मुहिम पर इजहार इत्मीनान। लोकल गवर्नमेंट के वज़ीर ज़ीशान रफ़ीक मलिक और उनकी टीम को शाबाश दी। कहा ईद के दिनों में सफाई के इंतजामात की खुद मॉनिटरिंग कर रही हैं। ईद के पहले रोज़ 1,11,000 टन वेस्ट ठिकाने लगाया गया। सड़कें गलियां धोने और फिनाइल और अर्के गुलाब का छिड़काव भी जारी। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत आवाम की 85% शिकायत का अजाला किया गया। बहावलपुर और सरगोदा टारगेट से 100% जायद वेस्ट कलेक्शन के साथ सर-ए-फ़हरिस्त रहे। मैं इत्तफाक करता हूँ, मुझे चूना लगाना नहीं आता। मैं MQM वाला नहीं हूँ भाई। इतनी मनफी बात करते हैं कि मुझे समझ नहीं आता। भाई चाहते हो काम करना, खिदमत है खल्क वालों को बोलो आ जाओ साथ बैठो काम करो। ये शहर हम सबका है, मिलकर काम करो, लेकिन काम करके दिखाओ तो सही। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि टेलीविज़न पर साफ सुथरा पंजाब नज़र आ रहा है। ये पंजाब हुकूमत की मैनेजमेंट है, लेकिन हमारे पास मीडिया मैनेजमेंट के लिए पैसा नहीं है। मैं कल से सड़क पर ही घूम रहा हूँ, लेकिन बाकी लोग ठंडी मशीन में बैठकर इल्ज़ामात की सियासत कर रहे हैं। कराची शहर की 37,000 टन से ज़ायद लाशें उठाई जा चुकी हैं। शहर में सफाई की सूरत हाल पर मुत्तहदा की तनकीद का भी जवाब। कहा MQM मुस्तकिल कौमी मुसीबत है। मैं MQM वाला नहीं, मुझे चूना लगाना नहीं आता। कराची की ज़िला बस्ती में 5 टाउन जमात इस्लामी के पास हैं, वहाँ सूरत हाल अच्छी नहीं है। मेयर कराची ने कहा कि शहर के मरकजी शाहराहों की धुलाई शुरू कर दी गई है। अब्दुल्ला हारून रोड, बर्न्स रोड और दीगर इलाकों की अर्के गुलाब से धुलाई की जा रही है। तमाम अजला में आलाइशें उठाने का काम जारी है। ईद वाले दिन भी आप अपनी नाकामियां छिपाने के लिए फजूल किस्म की तनकीद करने से बाज नहीं आए। पंजाब के वज़ीर इत्तलात अज़म बुखारी का मुर्तज़ा वहाब को जवाब। कहा पंजाब के लोग मरियम नवाज को दुआएं दे रहे हैं, सिंध की ताफुन भरी फिजाओं पर आपको कोस रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब का ग्राउंड पर जाना इसलिए ज़रूरी नहीं क्योंकि 1,40,000 लोग इंतजामिया और वज़रा ग्राउंड पर मौजूद हैं। अपनी नाक़िस कारकर्दगी का गुस्सा हम पर न निकालें। मेयर कराची ने मुकम्मल जिम्मेदारी संभाली हुई है। लाहौर में तो कोई मेयर ही नहीं। तर्जुमान सिंध हुकूमत समेता अफजाल सैयद का अज़मा बुखारी को जवाब। कहा कि तर्जुमान पंजाब हुकूमत को बयान देने से पहले ज़मीनी हक़ाइक़ देखने चाहिए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब खुद फील्ड में हैं और सफाई के कामों की निगरानी कर रहे हैं। इस
شہر کو بتایا تو یہ گیا کہ 96 جو ہے وہ ڈمپنگ اسٹیشنز بنا دیے گئے ہیں، ڈمپنگ ایریاز بنا دیے گئے. یقین جانیے پورا شہر اس نااہل میئر کے بد انتظامی کی وجہ سے جو ہے وہ پورا شہر ڈمپنگ یارڈ میں جو ہے وہ منتقل ہو. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کا کہنا ہے کہ میئر کی نااہلی کی وجہ سے پورا شہر ڈمپنگ پوائنٹ میں تبدیل ہو گیا ہے. میئر کراچی مرکزی سڑکوں سے نکلیں اور اورنگی ٹاؤن جائیں جہاں تعفن پھیل رہا ہے. ان کا کام صرف چونا لگانا ہے. پورے کراچی میں چونے کی جگہ ماربل کا پاؤڈر گرایا جائے گا. دوسری جانب جماعت اسلامی کراچی کے امیر منیم ظفر نے شہر میں صفائی ستھرائی کی صورتحال تشویشناک قرار دے دی. کہا قابض میئر نے کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ٹاؤنز کو بڑی مشینری فراہم کی جائے. عید کے موقع پر بھی شہر میں پانی اور بجلی میسر نہیں ہے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ازبک ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو. دونوں وزرائے خارجہ نے عید الاضحیٰ پر ایک دوسرے کو مبارکباد دی، نیک خواہشات کا اظہار کیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کو بحرین کے وزیر داخلہ لیفٹیننٹ جنرل راشد بن عبداللہ الخلیفہ کا ٹیلی فون. عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی. محسن نقوی اور پاکستانی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. محسن نقوی کا بحرین کے ساتھ تعلقات مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ. بحرین کے وزیر داخلہ نے کہا کہ جلد پاکستان کا دورہ کریں گے. محسن نقوی نے کہا کہ آپ کے دورہ پاکستان کے منتظر ہیں. پاکستان کا سفارتی وفد امریکہ کا دورہ مکمل کر کے برطانیہ پہنچ گیا. پیپلز پارٹی کی رہنما شیری رحمان کا کہنا ہے کہ امن چاہتے ہیں، کشمیر پر مذاکرات چاہتے ہیں. بھارتی وفد کے دورے کا جائزہ لے کر پتہ چلتا ہے کہ ان کا مقصد صرف پاکستان پر الزام تراشی کرنا ہے. خرم دستگیر خان جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بولے، امریکیوں کا یہ خیال تھا کہ ٹرمپ نے سیز فائر کرا دیا، مزید مداخلت کی ضرورت نہیں. ہمارا مشن ان کو یہ سمجھانا تھا کہ بھارت نہ غیر جانبدارانہ انکوائری اور نہ ہی بات کرنا چاہتا ہے، اس لیے دنیا کی مداخلت ضروری ہے. فیصل سبزواری کا کہنا تھا کہ پاکستان چاہتا ہے کہ عالمی طاقتیں بھارت کو بتائیں کہ دو ایٹمی ملک ایسے خطرناک ماحول میں آگے نہیں بڑھ سکتے. سینیٹر بشرا انجم بٹ کا کہنا ہے کہ پاکستانی وفد نے نیو یارک اور واشنگٹن میں انڈس واٹر ٹریٹی اور کشمیر پر پاکستان کا موقف بہت عمدہ انداز میں پیش کیا. جلیل عباس جیلانی نے کہا کہ بھارت کافی عرصے سے الزام تراشی کر رہا تھا، اب کسی نے بھارت کے بیانیے کو قبول نہیں کیا. صوبے کے ریونیو میں اضافہ ہوا ہے، اب تو ہم وفاق کو بھی قرضہ دے سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا دعویٰ. کہا کہ وفاقی حکومت نے افغانستان کے ساتھ مذاکرات شروع کر دیے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ صوبے کے جرگہ ممبران کو بھی اس میں شامل کیا جائے. تحریک انصاف کے صدر چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ جب قوم اور فوج کو ضرورت پڑی سب سے پہلے بانی پی ٹی آئی اور انہوں نے بیان دیا کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. ہماری فوج نے شہادتیں دے کر فتح حاصل کی. پوری قوم پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتی ہے. نون لیگ والے عوام کو نہیں بلکہ خود کو بے وقوف بنا رہے ہیں. اب عوام بیدار اور باشعور ہو گئے ہیں. نون لیگ والے کہتے ہیں کہ جنگ کا ڈیزائن میاں صاحب نے بیٹھ کر بنایا ہے. شکر ہے نون لیگ والوں نے یہ نہیں کہہ دیا کہ علامہ اقبال والا خواب بھی نواز شریف نے ہی دیکھا تھا. ترجمان پاور ڈویژن کا کہنا ہے کہ بجلی کے 2 میٹر لگانے پر پابندی کی خبر سراسر جھوٹی اور گمراہ کن ہے. ایسی جھوٹی خبریں پھیلانا اور شیئر کرنا پیکا ایکٹ کے تحت قابل سزا جرم ہے. رہائشی جگہ پر دوسرا بجلی کا میٹر آج بھی مروجہ قوانین کے تحت حاصل کیا جا سکتا ہے. بجلی کے ناجائز استعمال اور سبسڈی کا غلط فائدہ روکنے کے لیے قانون پہلے بھی موجود تھا اور اب بھی نافذ العمل ہے. 20 گھنٹے ہو گئے کراچی میں لانڈی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کی فیکٹری میں لگی آگ پر قابو نہ پایا جا سکا. فائر بریگیڈ کی 20 سے زائد گاڑیاں آگ بجھانے میں مصروف ہیں. فائر بریگیڈ حکام کے مطابق فیکٹری کا کچھ حصہ گرنے سے 5 فائر فائٹر زخمی ہوئے ہیں جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا ہے. زخمیوں میں ایک کی حالت تشویشناک ہے. ریسکیو حکام کے مطابق فیکٹری میں کیمیکل کے ڈرم پھٹنے کے باعث وقفے سے دھماکے ہو رہے ہیں. فیکٹری میں کاسمیٹکس کا سامان اور کپڑے ڈائی کیے جاتے ہیں. فوری طور پر آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی.
حفظ آباد میں خاتون سے اجتماعی زیادتی کا تیسرا ملزم بھی مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا. پولیس کا دعویٰ ہے کہ پنچپلہ کے قریب پولیس گشت کے دوران ملزم کے ساتھیوں نے پولیس وین پر فائرنگ کی. ملزم اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا. کیس کے 2 ملزمان پہلے ہی مبینہ پولیس مقابلوں میں ہلاک ہو چکے ہیں. مبینہ اجتماعی زیادتی کا واقعہ 1 ماہ پہلے پیش آیا تھا. واقعے کا مرکزی ملزم فرار ہے. منڈی بہاؤدین میں لاپتہ 8 سال کی بچی کی لاش کھیت سے مل گئی. پولیس کے مطابق بچی عید ملنے کے لیے رشتہ دار کے گھر آئی ہوئی تھی. سر میں ڈنڈے مارنے کے نشان ہیں. لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی. کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد میں بینک کے لاکرز لوٹ لیے گئے. سیکیورٹی گارڈ گرفتار. پولیس کے مطابق واقعہ ہفتہ اور اتوار کے درمیانی شب پیش آیا. سیکیورٹی گارڈ نے سہولت کاری کی. ملزمان کو بینک کے اندر لے کر گیا. ملزمان لاکر کاٹنے کے لیے گیس کٹر اور دیگر سامان بھی ساتھ لائے تھے. فوری طور پر نقصان کا اندازہ نہیں ہو سکا. کراچی کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکوں کا سلسلہ جاری. ملیر کے مختلف علاقوں میں 3.5 شدت کے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. بلوچستان کے شہر اور ماڑا میں بھی 3.1 شدت کے زلزلے کے جھٹکے. زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز اور ماڑا سے 118 کلومیٹر جنوب مشرق میں تھا. پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں سوابی میں صرف 2 گھنٹے بجلی فراہم کی گئی. حکومت نے اعلان کیا تھا کہ عید کے دوران لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی. یہ صورتحال حکومت کے دعووں کو جھوٹا ثابت کر رہی ہے. شہباز شریف کے دعووں کی حقیقت جاننی ہو تو سوابی کے عوام سے پوچھ لیجئے. گورنر سندھ کامران ٹسوری کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات اور شاہی زہرانے میں خصوصی شرکت. گورنر سندھ نے ولی عہد محمد بن سلمان کی جانب سے حجاج کے لیے مثالی انتظامات کو سراہا. کہا پاکستانی نوجوانوں میں ولی عہد محمد بن سلمان ایک باوقار اور مقبول شخصیت ہیں. کھلی کچہری کے دوران گورنر پنجاب سلیم حیدر خان کو وزیر اعظم کا فون آ گیا. دونوں نے ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دی. گورنر پنجاب نے کھلی کچہری میں موجود لوگوں کی بھی وزیر اعظم سے بات کروائی. غزہ پر اسرائیلی بمباری عید الاضحیٰ پر بھی جاری رہی. صبح سے اب تک مزید 40 سے زائد فلسطینی شہید. حماس رہنما اسد ابو شریعہ بھی شہداء میں شامل. حماس نے تصدیق کر دی بین الاقوامی امدادی تنظیم فریڈم فلوٹیلا کل تک غزہ پہنچنے کا امکان. اسرائیلی وزیر دفاع نے فوج کو امدادی جہاز روکنے کا حکم دے دیا. غزہ امداد پہنچانے کے لیے تمام سفارتی طریقے استعمال کریں. امریکی کانگریس کے 92 ارکان کا صدر ٹرمپ سے مطالبہ. تل ابیب میں نیتن یاہو کے خلاف بڑا مظاہرہ. ہزاروں اسرائیلیوں نے یرغمالیوں کی واپسی کے لیے غزہ جنگ روکنے کا مطالبہ کیا. اسرائیل کی جوہری تنصیبات سے متعلق ہزاروں حساس دستاویزات ایران کے ہاتھ لگ گئیں. ایران نے اسرائیلی دستاویزات کو قیمتی خزانہ قرار دے دیا. جلد منظر عام پر لانے کا اعلان. ایرانی وزیر انٹیلیجنس اسماعیل خطیب کا کہنا ہے کہ ایران لائی گئی دستاویزات میں امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک کے ساتھ اسرائیلی تعلقات اور اسرائیلی اسٹریٹجک پاور کی انٹیلیجنس دستاویزات بھی شامل ہیں. جامع پیچیدہ آپریشن کے ذریعے دستاویزات حاصل کی گئی ہیں. دستاویزات کی طرح انہیں ایران منتقل کرنے کا طریقہ بھی اہم تھا. خبر پر ابھی اسرائیل نے کوئی تبصرہ نہیں کیا. افغانستان کے قائم مقام وزیر اعظم ملا محمد حسن اخوندزادہ نے کہا ہے کہ وہ افغان جن پر امریکہ نے اپنے دروازے بند کر دیے ہیں وہ وطن واپس آ جائیں. وہ افغان بھی واپس آ سکتے ہیں جنہوں نے امریکی مقاصد کے لیے اسلامی نظام کو نقصان پہنچایا. عید پر خطاب میں کہا کہ واپس آنے والوں کو کسی زیادتی یا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. طالبان کے امیر حبت اللہ اخوندزادہ سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر چکے ہیں. خوف اور دہشت سے بھرپور جیو فلمز کی پیشکش. دیمک کو کراچی میں شائقین نے پسندیدگی کی سند دے دی. باکس آفر پر کامیاب نمائش جاری. پہلے ہفتے میں اب تک فلم 6 کروڑ روپے سے زائد کا بزنس کر چکی ہے. فلم بینوں کا کہنا ہے کہ سسپینس اور خوفناک مناظر کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال نے اسے منفرد بنا دیا ہے.
عید کے رنگ جیو نیوز کے سنگ پہلے دن ناظرین نے پروگرام جیو پاکستان دیکھا، مزاحیہ مشاعرے کا لطف بھی اٹھایا۔ ہنسنا منع ہے میں سیلیبریٹیز اور بہادر فوجی جوانوں کے ساتھ کہکہوں بھری ملاقاتیں، کھلاڑیوں اور اہم شخصیات کے ساتھ مزیدار گفتگو، پروگرام جرگا اور اسکور میں رہیے عید پر جیو نیوز کے سنگ۔ بڑی عید کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے جیو ٹیلی ویژن نیٹ ورک ناظرین کے لیے عید پر نہ رکنے والی انٹرٹینمنٹ لایا۔ عید کے پہلے اور دوسرے روز کی طرح تیسرے روز بھی انٹرٹینمنٹ کا سلسلہ جاری رہے گا۔ نوری جام تماچی کی محبت کی داستان آج بھی لوگوں کو یاد۔ کینجر جھیل کی مچھیرا نوری کی خوبصورتی کے چرچے ہر طرف تھے۔ جام تماچی نے جب نوری کو دیکھا تو سب کچھ بھول گیا اور شادی کر لی۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی سمیت کئی نامور شعراء کے کلام میں نوری کا ذکر موجود ہے۔ آج بھی کینجر جھیل آنے والے سیاح نوری کا مزار دیکھنے ضرور جاتے ہیں۔ دفاعی چیمپئن اسپین کے کارلوس الکاریز نے عالمی نمبر 1 اٹلی کے جینک سنر کو ہرا کر فرینچ اوپن ٹائٹل جیت لیا۔ ابتدائی 2 سیٹ سنر نے جیتے، پھر الکاریز نے شاندار کم بیک کیا اور لگاتار 3 سیٹس جیت کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ یہ الکاریز کا 5واں گرینڈ سلیم ٹائٹل ہے۔ یویفا نیشنز کپ کے تیسرے پوزیشن کے میچ میں فرانس نے میزبان جرمنی کو 2-0 سے ہرا دیا۔ کیلیان ممباپے کے انٹرنیشنل گولز کی 50 مکمل ہو گئی۔ ٹائٹل کے لیے پرتگال اور اسپین کی ٹیمیں آج مد مقابل ہوں گی۔ عید الاضحیٰ پر کھلاڑیوں کے فوٹو شوٹ، بابر اعظم نے اہل خانہ، شعیب ملک اور وہاب ریاض نے بگ مات کے ساتھ تصاویر بنوائیں۔ فاسٹ بولرز نسیم شاہ اور محمد حارث بھی پیچھے نہ رہے۔ کائنات امتیاز نے بیٹی اور قربانی کے جانور کے ساتھ تصویر شیئر کی۔ عالیہ ریاض، پلوشہ بشیر اور افشاں نورین نے بھی تصاویر پوسٹ کی۔ بھارت کے محمد شامی، افغانستان کے محمد نبی اور راشد خان کی بھی سیلفیاں۔ زمبابوے کے آل راؤنڈر سکندر رضا نے بھی اپنے انداز میں عید منائی۔ اور عید قربان پر مشین کا نہیں ہاتھ سے بنا قیمہ چاہیے، لیکن قصاب کے پاس وقت نہیں۔ قیمہ بنانے کی نئی مشین نے مسئلہ حل کر دیا۔ منڈی والا اصلی قیمہ تیار کرتے روبوٹ کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔